वेलकम बैक। हमारे साथ प्रोग्राम में शामिल हैं लतीफ़ खोसा साहब। गुफ्तगू के सिलसिले को आगे बढ़ाते हैं। खोसा साहब, सदर मुमलिकत से आज रऊफ हसन साहब और उमैर नियाजी साहब की मुलाकात भी हुई है। आपके ख्याल में सदर साहब को तहरीक इंसाफ को हुकूमत बनाने की का कह देना चाहिए? देखें, मैंने तो सदर से पहले ही मुतालबा एक ये भी किया है कि जब अवाम ने ये वर्डिक्ट दे दिया कि इमरान खान की जो उसको बाबतसलासिल किया गया और जो सूरत के साथ उनको सजाएं की गई वो अवाम ने मुस्तरद कर दी, तो इसलिए इमरान खान को फौरी जो है रिहा किया जाए और सदर पाकिस्तान आर्टिकल 45 आइन का अपने अख्तियारात सॉवरेन पावर्स जो दुनिया के हर सरबराह के में अख्तियार में होती हैं, वो सॉवरेन पावर्स को अख्तियार करते हुए आर्टिकल 45 में फौरी मुखलसी का जो है इमरान खान का हुक्म दें और उनको कलअदम करार दें वो जो सजाएं। और के बाद जाहिर है कि इमरान खान साहब अपना जो है पार्लिमानी किरदार अदा करेंगे बतौर सरबराह पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के। और मैं समझता हूँ कि प्राइम मिनिस्टर बनने का हक भी सिर्फ और सिर्फ इमरान खान ही को है, क्योंकि आवाम ने अपना वर्डिक्ट वादे दे दिया है। तो ये क्यों एतराज करते हैं, क्यों शर्माते हैं अवाम के मैंडेट को मानने से? मेरा तो ख्याल है कि जब भी कभी दुनिया में अवाम को और मुतसादिम किया गया या अवाम के मैंडेट से इनहराफ किया गया है तो उसके नताइज हमेशा बहुत गलत हुए हैं। हम नहीं चाहते काकम बदहन की ऐसी सूरत आए कि अवाम और कोई और इदारा जो है आमने सामने तसादम की शक्ल में आए, क्योंकि अल्टीमेट नुकसान जो होता है वो मुल्क का होता है। देखिए, नाइंसाफ जुल्म की कभी रियासतें नहीं चला करती, कुफ्र की रियासत फिर चल जाती, जुल्म और नाइंसाफी की रियासतें नहीं चला करती हैं। तो क्यों नहीं हम बुनियादी एक जो है तारीख का जो सबक है उससे क्यों हम इनहराफ कर रहे हैं? तो मेरे ख्याल में जमहूर को हक देना चाहिए और ये अवाम उन्नास का हक है, वो जिसे पार्लियामान में भेजें, जिसे असेंबली में भेजें, जिसे हक हुक्मरानी दे, और ये सिर्फ और सिर्फ अवाम का हक है। और वफादारी सिर्फ अवाम के साथ है आर्टिकल 5 में, और ताबेदारी आइन की मंतहा है, ये वाजिब है, चाहे वो आर्मी चीफ हो, चाहे चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान हो, चाहे सदर पाकिस्तान, चाहे कोई भी हो, क्योंकि अल्टीमेट सॉवरेन अल्लाह ताला की हकीकत आला के बाद पाकिस्तान की अवाम है, कोई और उसमें मुदाखलत नहीं कर सकता। तो अवाम ने जब लाउड एंड क्लियर अपना फैसला दे दिया है इमरान खान के हक में कि इमरान खान ना तो बागी है और ना ही गद्दार है, इमरान खान के तमाम तर ये जबर और तसल्लुत के बावजूद जो पर जुल्म ढाए गए, तो पाबा सलासिल किया गया, तो सजाएं की गई, उसकी पार्टी के सिंपल छीन लिया गया, उसके जो क़यादतें थी उनको जो है उनको अंदर कर दिया गया और उनको जो है घुमाया गया और पता नहीं क्या क्या कुछ किया गया और उनके ऐलानात करवाए गए। किसी कोई जिला कटवाया गया, कोई कहता है मुझे सेहत अफजा मुकाम पर फेंका गया और जाने क्या क्या हुआ है। और चादर और चार दीवारी जिस तरह से पामाल की गई है, जिस तरह से औरतों को, बच्चों को, बीवियों को, बहनों को, माओं को जिस तरह से अगवा करके आज भी पाबा सलासिल जेल में मौजूद है, 6 महीने हो चुके उन्हें, उनके साथ जो जुल्म रवा किया गया, आपका क्या ख्याल है? उसका रिएक्शन नहीं आना था। और अवाम ने दे हैव स्पोकन, और अवाम बोली है, अवाम ने अपनी नफरत का इजहार अपना, हमने तो कहा था ना कि जुल्म का बदला वोट से, और आपने जुल्म का बदला वोट से देकर अपना हक मनवाया है कि हम ही जो है अपने मुकद्दर का फैसला करेंगे। पाकिस्तान हमारा है और पाकिस्तान की जो है हुक्मरानी का हक भी अवाम को है, इसलिए अवाम के खुदारा रास्ते में कोई ताकत को नहीं चाहिए कि अवाम के सामने मुतसादिम मुतारिब खड़ी होकर अवाम के इस हक को चैलेंज करे, क्योंकि उसका नुकसान सिर्फ और सिर्फ मुल्क को होता है। राइट। बट खोसा साहब, आपके तमाम उम्मीदवार तो आज़ाद हैसियत में ही इलेक्शन लड़े भी हैं और अब एक वो जो लीगल बैटल है आप लोग की वो बड़ी तवील नजर आ रही है। कुछ लोगों का ख्याल है कि ये ट्रिब्यूनल्स में इतना लंबा अरसा लग जाना है, आप लोग जो है वो एक कोर्ट से दूसरे कोर्ट का ही चक्कर लगाते रह जाएंगे। आपका दावा जो है वो
کتنی سیٹوں کے حوالے سے کہ کتنی سیٹوں پہ مزید جو ہے, کیونکہ ایک طرف جو چموگیوں ہو رہی ہیں, کچھ سیاسی تجزیہ کار جو ہے یہ بھی دعویٰ کر رہے ہیں کہ 5-7 سیٹیں جو ہیں وہ صرف اور مزید مل جانی ہے اور اس سے آگے کچھ بھی نہیں ہونا. 50 سیٹیں ہماری ہیں ایسی جس پر ہمارے پاس فارم 45 سارے موجود ہیں. فارم 45 وہ ہوتا ہے جو گنتی کے بعد پریزائڈنگ آفیسر یا پولنگ آفیسر کاؤنٹ آف ووٹس اوتھینٹیکیٹ کر کے مورے لگا کر سارے پولیٹیکل جو ہمارے ایجنٹس ہوتے ہیں ان کو باقاعدہ مہر اور دستخط اور انگوٹھے لگوا کے ان کو دیتا ہے. ہمارے پاس فارم 45 موجود ہیں جن کی وجہ سے ہم ان 50 حلقوں میں جنہیں ہرایا گیا ہم جیت رہے ہیں. اور ہوا یہ ہے کہ جب وہ پہلے وہ ریٹرننگ آفیسر کے پاس پہنچتے ہیں تو فارم 47 جو بنایا جاتا ہے وہ جیتے ہوئے کو ہرا دیا جاتا ہے, ہارنے والے کو جتا دیا جاتا ہے. اور میرا نہیں خیال کہ کوئی محب وطن یہ سوچ سکتا ہے کہ 50 حلقوں پر آپ اس طرح سے کر کے تو آپ جو ہے کا خیال ہے کہ ہم تسلیم کر لیں گے یا قوم تسلیم کر لے گی یا لوگ تسلیم کر لیں گے. عوام کو خدا را ہم نے تو لاہور میں اپنے جو ہے پروٹیسٹ کو ہم نے مؤخر کر دیا تاکہ کوئی ایسا کوئی وہ نہ ہو جس سے امن عامہ میں کوئی جو ہے خلل پیدا ہو, کیونکہ ہم پھر بھی چاہتے ہیں کہ ملک میں امن ہونا چاہیے, ملک میں ہیلنگ پروسیس شروع ہونا چاہیے. بالکل, اور وہ ہیلنگ پروسیس کس طرح سے ہوگا؟ آرمی چیف بھی اس ہیلنگ پروسیس کا ذکر کر رہے ہیں, بٹ وہ کیسے ممکن ہو سکے گا؟ ایک طرف کھوسا صاحب جو آپ کے آزاد امیدوار ہیں ان کو توڑنے کی بھرپور کوشش کی جا رہی ہے. گزشتہ روز بھی آپ نے دیکھا مریم صاحبہ جو ہیں وہ ان کے برابر میں کھڑی ہوئی تھیں وسیم قادر صاحب کے, اور انہوں نے کہا میں اپنے گھر واپس آ گیا ہوں. سو ان کو کس طرح سے لاک کیا جا سکتا ہے, یا آپ کیسے ان کو ان کی ایفیلیشن یہ تبدیل اگر آگے مزید کرتے ہوئے نظر آئیں گے تو اس کو کس طرح سے کاؤنٹر کیا جائے گا؟ ایک پٹیشن جو ہے وہ ہائی کورٹ گئی تھی, الیکشن کمیشن میں بھی گئی اور اس کے بعد وہ مسترد ہو گئی تھی. اب سپریم کورٹ میں وہ درخواست کب لگے گی؟ دیکھیں, پہلی بات تو یہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف بحیثیت سیاسی جماعت کے وہ ایگزسٹ کرتی ہے آئینی طور پر اور قانونی طور پر. وہ کبھی بین نہیں ہوئی, نہ ہی الیکشن کمیشن کو کوئی بین کرنے کا اختیار ہے. الیکشن کمیشن نے انٹرا پارٹی صرف جو ہے اس کو کالعدم کر کے اور سمبل لے لیا, سمبل بلہ یعنی ہمارے سے چھین لیا. آپ کا کیا خیال ہے کہ ووٹ بلے کا تھا؟ وہ ووٹ عمران خان کا تھا بابا. ہم تو بلہ مانگ رہے تھے, انہوں نے پورا جہیز کا سامان ہمیں دے دیا. لیکن لوگوں نے, آپ یہ واحد الیکشن ہے جس میں لوگ نہ صرف کینڈیڈیٹ کو ڈھونڈ رہے تھے بلکہ خود ہی سمبل کو تلاش کر رہے تھے. میرے پاس میرا لاکھوں میں ووٹ پڑا ہے تو میرا تو کے تھا, اور 50% ہماری غیر یعنی تعلیم یافتہ ہے, لیکن انہوں نے ایسا رٹا ہوا تھا کہ بچے بٹ کھوسا قطع کلامی کی معافی. کھوسا صاحب, آپ نے کہا کہ پارٹی بین نہیں ہوئی, صرف سمبل لیا گیا تھا. اگر پارٹی بین نہیں ہوئی تو یہ آزاد امیدوار جن کو پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے ٹکٹ دیا گیا تھا وہ ابھی بھی پاکستان تحریک انصاف کا حصہ ہی ہیں. جو گزشتہ روز جنہوں نے شمولیت نون لیگ میں اختیار کی ان پہ ڈیفیکشن کلوز ایپلیکیبل ہے؟ 100% ہے. دیکھیں, پی ٹی آئی ہی لکھا تھا, ہم نے اپنے جو فارم ہم نے کاغذات نامینیشن پیپر داخل کروائے تھے اس میں پی ٹی آئی ہی لکھا ہوا ہے, اور وسیم قادر کے ہی. دیکھیں, اس لیے پارٹی ایگزسٹ کرتی ہے. یہ صرف آپ نے انڈیپینڈنٹ انہوں نے اس لیے کہا تاکہ یہ منڈی لگائی جا سکے اور توڑ پھوڑ کی جا سکے, اور ان کو جو ہے وہ پوسٹ الیکشن جو ہے یہ سینیریو میں ان کی لویلٹی کو جو ہے تابع کیا جائے تاکہ ان پر ڈیفیکشن کلوز. اور کوسا صاحب, آپ کو خدشہ ہے کہ مزید بھی ڈیفیکٹ کر سکتے ہیں, یہ توڑا جا سکتا ہے؟ نہیں, وسیم کا یہ حشر دیکھ کر, کیونکہ نہ اس کو گھر والے گھر آنے دے رہے ہیں نہ اس کو محلے والے محلے میں آنے دے رہے ہیں, اس کے خلاف جو ووٹ تو دیکھیں عمران خان کا تھا, وسیم کے باپ کا نہیں تھا ووٹ عمران خان کا تھا, پی ٹی آئی کا تھا جو اسے پڑا ہے. ورنہ آپ کو تو پتہ ہی ہے ان کا جو مد مخالف جو تھا پاکستان مسلم لیگ نواز کا, وہ تو خاندان کا فیملی ممبر ہے.
ٹھیک ہے شک ہے. کوثر صاحب آخر میں صرف مجھے بریفلی یہ بتا دیجیے گا، بڑی چیمگوئیاں اس حوالے سے بھی ہو رہی ہیں کہ آپ کی اور بلاول صاحب کی اگلے چند گھنٹوں میں ملاقات متوقع ہے، ایسا ممکن ہو سکتا ہے؟ دیکھیں سیاست میں کوئی چیز حرف آخر نہیں ہوتا ہے، لیکن ہم تو سیاسی لوگ ہیں، ہمارے ساتھ کوئی بھی مل سکتا ہے، ہم بھی کسی سے مل سکتے ہیں. اور کولیشن میں پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ پی ٹی آئی بیٹھ سکتی ہے؟ یہ تو فیصلہ پارٹی کرے گی یا عمران خان کریں گے، لیکن نہ کوئی انفرادی نہ میں کر سکتا ہوں نہ کوئی اور کر سکتا ہے. البتہ سیاست میں دروازے ہمیشہ کھلے رکھے جاتے ہیں، اس میں کوئی ایسا جو ہے ممانعت نہیں ہے. رائٹ، تھینک یو سو مچ. جی بہت شکریہ کوثر صاحب، بہت شکریہ آپ کے وقت کا. تھینک یو فار جوائننگ اس. سینئر ماہر قانون، سینئر رہنما پاکستان تحریک انصاف لطیف کھوسہ صاحب اس وقت ہم سے بات کہے تھے، جنہوں نے کہا سیاست میں دروازے ہمیشہ کھلے رہنے دینے چاہیے، اور فیصلہ اگرچہ کولیشن میں پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ بیٹھنے کا پارٹی اور پارٹی کے جو بانی ہیں عمران خان صاحب وہ ڈیسائیڈ کرے گے، لیکن عوام نے کھوسہ صاحب کے بقول رد عمل دیا ہے 8 فروری کو، اور نفرت میں ووٹ دے کر یہ ثابت کر دیا کہ عوام پاکستان تحریک انصاف اور ان کے بانی کے ساتھ ہے. ایک بریک کے بعد ہم ذرا بات کریں گے جو بھی حکومت قائم کرتا ہے، اگرچہ مینڈیٹ پاکستان تحریک انصاف کے پاس ضرور ہے، لیکن جو پاور شیئرنگ فارمولا جس طرح سے ڈسکس کیا جا رہا ہے اس سیناریو میں کتنا مشکل معاشی چیلنجز سے نمٹنا ہوگا اگلی حکومت کے لیے. ایک بریک کے بعد